बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा हुकूमत बैसाखियों पर खड़ी है और इनमें से एक बैसाखी वो है कि जिसके बारे में कहा जाता है कि प्राइम मिनिस्टर से भी ज़्यादा ताकतवर हैं। कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनकी वजह से ये हुकूमत बनी और निगरान सेटअप में वो लोग थे और अब भी वो मौजूद हैं इस सेटअप में भी। और इनमें मोहसिन नकवी साहब का नाम सबसे सर फहरिस्त है। पीसीबी के चेयरमैन भी हैं और इसके साथ वज़ीर दाखिला भी हैं। अब उनके ख़िलाफ़ दरख्वास्त चली गई है लाहौर हाई कोर्ट में और समाअत के लिए मंजूर भी हो गई है। और दरख्वास्त में मौक़िफ़ ये है कि ये सेनेटर नहीं बन सकते, इनको सेनेट की सीट से हटाया जाए। मज़ीद इसमें जो कुछ कहा गया है वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन अभी मोहसिन नकवी साहब पर प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है और बाज़ लोगों का तो ये ख़्याल है कि इस मौजूदा सेटअप में या इन मौजूदा हालात में हर कोई दबाव में है। इस्टेब्लिशमेंट पर शदीद दबाव है। फिर आप देखिए कि अच्छा जी, इमरान खान साहब जेल में हैं, उनकी पार्टी में अपना दबाव चल रहा है, आपस में जनाब वहाँ पर लड़ाइयाँ या बयानात ऐसे चल रहे हैं। फिर मौजूदा हुकूमत लोगों से गालियाँ खा रही है, बददुआएँ ले रही है। लेकिन अगर कोई शख्स इस वक्त चिल कर रहा है तो मोहसिन नकवी हैं, यानी उनको हर तरफ से सपोर्ट हासिल है। मौजूदा हुकूमत की सपोर्ट है, इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट है और फिर वो शख्स हैं जो जाकर खैबर पख्तूनख्वा में मिल भी लेते हैं या खैबर पख्तूनख्वा से अली बिन गंडापुर भी आ जाते हैं, उनसे भी वो मुलाकात कर लेते हैं। हत्ता कि फजलुर रहमान साहब जो इस वक्त सबसे आगे नज़र आ रहे हैं अपोजिशन में, तहरीक इंसाफ तो अपनी जगह है लेकिन एंटी इस्टेब्लिशमेंट होने में फजलुर रहमान साहब आगे हैं, उनसे भी मोहसिन नकवी साहब मिल रहते हैं। तो मोहसिन नकवी साहब हुकूमत के लिए कह लें या मौजूदा सेटअप के लिए कह लें, एक बड़ा अहम आप समझें रोल प्ले कर रहे हैं। और इसीलिए ये कहा गया राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से कि शुक्र करें कि वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनना चाहते या नहीं बने, क्योंकि वो तो प्राइम मिनिस्टर से ज़्यादा ताकतवर हैं। ये बात दीगर साफ़ी कहते हैं कि जी वो काबीना का हिस्सा ज़रूर हैं लेकिन वो जवाबदेह नहीं है शहबाज शरीफ को, वो शहबाज शरीफ से भी ज़्यादा ताकतवर है। ये तो शहबाज शरीफ साहब का हाल है, उनसे हर कोई ज़्यादा ताकतवर है। उनसे तो कभी ये महसूस होता है कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार शायद ज़्यादा ताकतवर हैं, उनसे कभी पता लगता है उनकी भतीजी मरीम नवाज साहब ज़्यादा ताकतवर हैं, या शायद नवाज शरीफ साहब तो हैं ही। तो हर कोई उनसे ज़्यादा ताकतवर नज़र आता है। कहीं उनसे जरदारी साहब ज़्यादा ताकतवर नज़र आते हैं, कहीं उनके वज़ीर ख़जाना उनसे ज़्यादा ताकतवर नज़र आते हैं क्योंकि फ़ैसले उनके चलते हैं। तो और इस्टेब्लिशमेंट तो है ही, तो बाकी क्या शहबाज शरीफ साहब के पास रह गया। सिर्फ ये है कि जब महंगाई हुई है तो इस पर बुरा भला ही उनको कहा जा रहा है। पहले मैं आपके सामने मोहसिन नकवी साहब के हवाले से जो दरख्वास्त आई है वो मैं रख देता हूँ, उसकी डिटेल क्या है। और ये दरख्वास्त एक आम शहरी की तरफ से आई है, इस पर एतराज़ भी लगाया गया है और इनको मोहसिन नकवी साहब को वज़ीर दाखिला और पीसीबी के चेयरमैन मोहसिन नकवी को सेनेट की नशिस्त से नाअहल करार देने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। कायम मकाम चीफ जस्टिस शुजात अली खान कल बतौर एतराज़ दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। एतराज़ी दरख्वास्त है, इस पर एतराज़ ये है रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरख्वास्त गुजार को मुतासरा फ़रीक ना होने का एतराज़ आयद किया है। इस एतराज़ के साथ अब ये दरख्वास्त जो है वो समाअत के लिए मंजूर हुई है और समाअत इस पर होगी। कायम मकाम चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट शुजात अली खान साहब के हवाले से मैं आपको बता दूं कि सीनियर मोस्ट हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि 3 लोग इस दौड़ में शामिल हैं और ये भी कुछ अर्से में रिटायर हो सकते हैं, यानी साल तक, और इनके बाद जो सीनियर मोस्ट हैं वो भी साल तक। लेकिन तीसरा नाम जो है वो आयशा साहिबा हैं, जस्टिस आयशा नीलम साहिबा, वो 2028 तक चीफ जस्टिस रह सकती हैं और उनका नाम भी हुक्म में चल रहा है। जबकि वकला जो हैं और उनकी बॉडीज़ ज़्यादातर वो इस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं कि जी काजी फैसल साहब कहते थे कि सीनियर मोस्ट को होना चाहिए, सीनियरिटी देखनी चाहिए, वरना तो ये सिफारशी कल्चर आ जाएगा इस लेवल पर भी, हाई कोर्ट के लेवल पर भी, आला अदलिया के लेवल पर भी। लेकिन अब काजी फैसल साहब वो सब भूल चुके हैं, तो अब वो कह रहे हैं जी तो 3 में से वो देखेंगे और उसमें अब फैसला हो जाएगा। अदरवाइज़ जस्टिस शुजात अली खान साहब जो हैं ये कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं और इन्हीं को कंटिन्यू करना भी चाहिए, ज़्यादातर लोगों का ये ख्याल है। अच्छा, अब ये जो मोहसिन नकवी साहब के ख़िलाफ़ दरख्वास्त आई है वो है शहरी मशकूर हुसैन ने नदीम सरवर एडवोकेट की वसातत से ये दरख्वास्त दायर की है। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक मोहसिन नकवी चेयरमैन पीसीबी का ओहदा रखते हुए सेनेटर बनने के अहल नहीं, यानी उनके पास पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन का ओहदा भी है और ऊपर से वो सेनेटर भी हैं, वैसे वो वज़ीर दाखिला भी हैं। सेनेट की नशिस्त के लिए कागजात नामजदगी जमा कराते वक्त मोहसिन नकवी पीसीबी के चेयरमैन थे। आइन के आर्टिकल 63 के तहत मोहसिन नकवी सेनेटर के ओहदे पर बरकरार नहीं रह सकते। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि लाहौर हाई कोर्ट मोहसिन नकवी को सेनेटर के ओहदे से हटाने का हुक्म दे। अब ये देखिए कि इस वक्त हमारी टीम की कारकर्दगी आपके सामने है।
بھارت جو ہے T20 کا ورلڈ کپ کا چیمپئن بن گیا ہے، اور ان کے 2 پلیئرز جو سٹار پلیئرز ہیں، وراٹ کوہلی اور روہت شرما ان کے کپتان، انہوں نے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا T20 سے۔ اس پر بھی اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے وہاں تو وہ خود اور ہائی پوائنٹ پر، یعنی یہ اس سے بڑا کیا ٹورنامنٹ ہوتا ہے ورلڈ کپ، اور اب تو سب سے زیادہ مشہور کرکٹ T20 ہے، ورلڈ کپ کے پلیٹ فارم پر جتوا کر، بطور کپتان اس نے جتوا دیا روہت شرما نے، بطور بیٹسمین فائنل میں، ویسے تو اتنا نہیں چل رہے تھے وراٹ کوہلی، لیکن بہرحال فائنل میں ہائیسٹ اسکورر بن کر انہوں نے میچ جتوا دیا اپنی ٹیم کو، اور اس کے بعد ریٹائر ہو گئے ہیں، عزت سے ریٹائر ہو گئے ہیں۔ ہمارے یہاں جو کرتا دھرتا ہیں، جو اس وقت PCB کے اندر ہیں، وہ پلیئرز کی صورت میں ہوں، وہ جناب سلیکٹرز کی صورت میں ہوں، وہ مینیجرز کی صورت میں ہوں، کسی بھی جناب پوسٹ میں ہوں، وہ دھکے دے کر نکالے جائیں تو الگ بات ہے، خود کبھی نہیں نکلیں گے، خود کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ وہ کہتے ہیں جب تک داؤ لگا ہے لگا رہے، یہاں پر جناب لگے رہو لگے رہو لگے رہو۔ بہرحال اب یہ محسن نقوی صاحب کے اوپر ایک تلوار لٹک رہی ہے، لیکن میں نے جس طرح عرض کیا کہ محسن نقوی صاحب اس وقت پورے سسٹم کے لیے بڑے اہم ہیں، وہ ہر جگہ پر ایکسیپٹیبل، پیپلز پارٹی کے لیے دیکھیے زرداری صاحب کو اپنا بیٹا کہتے ہیں، پھر اسٹیبلشمنٹ سے ان کے تعلقات دیکھیں کہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں جی وہ فیصل واڈا، محسن نقوی، انوار اللہ کاکڑ، سابق نگران وزیر اعظم، یہ سارے ایک قبیلے کے ہیں۔ اور اب فیصل واڈا صاحب کا آپ دیکھ ہی چکے ہیں کہ قاضی فائزہ صاحب نے کیا انداز اپنایا، اور کس طرح سے وہ ان کو فوری طور پر معافی مل گئی، پھر وہ فیصل واڈا صاحب نے باہر آ کر سجدہ شکر بھی ادا کیا، اور اس کے بعد جا کر پھر انٹرویوز دینے لگ گئے، اور انہوں نے بتا بھی دیا طریقے سے کہ بھائی یہ جو مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے یہ تحریک انصاف کے حق میں نہیں جائے گا، اور یہ وہی فیصل واڈا صاحب ہیں جنہوں نے کہا تھا بلے کا نشان نہیں ہوگا تحریک انصاف کے پاس، اور قاضی صاحب نے وہی فیصلہ سنایا۔ اب فیصل واڈا صاحب جو ہیں ان کے بارے میں یہ سوشل میڈیا پر چل رہا ہے کہ جی انہوں نے فیصلہ سنا دیا ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ ہیں، فیصلے وہ سناتے ہیں۔ تو اس طرح کی شخصیات ہیں محسن نقوی صاحب بھی، یہ اتنے طاقتور ہیں، تو ان کے خلاف اب ہائی کورٹ میں درخواست چلی گئی ہے، چیف جسٹس قائم مقام ہیں، اب دیکھتے ہیں اس درخواست میں کیا کرتے ہیں، کیونکہ وہ چیف جسٹس بنتے بھی ہیں نہیں بنتے، کیونکہ ابھی تو قائم مقام ہے، سینئر موسٹ ہیں۔ تو یہ سب کیسز اتنے آسان نہیں ہوتے، اتنے پاورفل لوگوں کے کیسز سننا۔ بہرحال یہ ہے کہ ان کے خلاف درخواست چلی گئی ہے، کرسی خطرے میں ہے، بطور PCB چیئرمین ان پر شدید تنقید ہو رہی ہے، کیونکہ ٹیم کی کارکردگی آپ دیکھ رہے ہیں، ویسے تو ہمارے ہر ادارے کی کارکردگی آپ کے سامنے پچھلے 2 سال میں جو بربادی ہوئی ہے، اور خاص طور پر اب جو آپ کو نظر آنا ہے پاکستان کی ہسٹری میں اس طرح کی معاشی تباہی عوامی سطح پر آپ نے کبھی نہیں دیکھی ہوگی، سنی ہوگی، جو اب ہونے جا رہی ہے۔ یہ پچھلے 2 سال کا بھول جائیں، اور اس وقت چاہے دیہات ہوں چاہے شہر ہوں، سب سے جو بنیادی چیز اس وقت ہے وہ یہ صحت، تعلیم تو بہت دور رہ گئی، خوراک بہت دور رہ گئی۔ ابھی جو فوری طور پر لوگ رو رہے ہیں، ہاتھ میں بجلی کے بل پکڑ کر رو رہے ہیں، وہ کسان ہے، وہ شہر میں رہنے والا طبقہ ہے، جو بھی ہے، گاؤں میں، ہر طرف اس وقت یہ رو رہے ہیں باقاعدہ ہاتھ میں پکڑ کر لوگ بجلی کے بل کہ ہم سے نہیں ادا ہو رہے ہیں۔ اور پھر کسانوں کا تو برا حال مریم صاحب نے کر دیا، پنجاب کے کسانوں کا ان سے گندم نہیں خریدی، اب گندم کی قیمت پھر بڑھ گئی ہے۔ یہ دیکھیے آپ ذرا، یہ ان کا حال ہے، یعنی ان کے اعلانات، بیانات، ٹک ٹاکس جن پر بڑی خود کہتی ہے بڑی محنت لگتی ہے، تو ان پر زور ہے، لیکن عوام کو ریلیف دینے پر کوئی زور نہیں ہے۔ اور یہ میں آپ کو ابھی ایک چیز بتا رہا ہوں، ابھی تو IMF نے کہا ہے کہ ڈو مور، ابھی گیس اور بجلی کی قیمت اور بڑھاؤ، 10 جولائی تک کی انہوں نے ڈیڈ لائن دی ہے۔ اور شہباز شریف صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں IMF کے ساتھ بجٹ بنانا جان جھکو کا کام ہے، ایک طرف ان کا دباؤ، دوسری جانب عوامی توقعات، معاشی صورتحال میں بہت کچھ سوچنا پڑتا ہے وزیر اعظم، یعنی یہ سب IMF پہ آپ ڈال رہے ہیں۔ IMF نے کہا ہوگا کہ صدر کا بھی خرچہ بڑھاؤ جی، پرائم منسٹر کا بھی بڑھاؤ، ارکان پارلیمنٹ کا بھی 30% اضافہ کرو، یہ اور گورنر کے لیے بھی جناب اتنے ہاؤسز رکھو، یہ IMF نے کہا ہوگا۔ اور IMF نے کہا ہوگا کہ سرکاری ملازمین چاہے وہ ریٹائر بھی ہو چکے ہیں، سرکاری افسران، ان کو ٹیکس سے استثنا دے دو، ان پر ٹیکس نہیں لاگو کرنا، انہوں نے جائیداد کو خریدنی ہے، بیچنی ہے، پلاٹ خریدنا ہے، بیچنا ہے، ان کو اس کام پر لگا دو، ان کے لیے استثنا، یہ سب انہوں نے کہا ہوگا۔ اب حال یہ ہے کہ FBR کا آپ دیکھیے، انہوں نے گاڑیاں خریدیں کہ جی ہم ٹیکس نٹ بڑھائیں گے۔ یہ کون سا ٹیکس نٹ بڑھ رہا ہے جن کی وجہ سے گاڑیاں خریدنا ضروری جو ہے؟ کیا وہ شہباز رانا نے کہا کہ جی موٹر وے پر کوئی ٹیکس چوروں کو پکڑ دے کہ نئی گاڑیاں چاہیے کہ موٹر وے پر جا کر ان کو پکڑنا ہمیں چاہیے؟ وہ کہتے ہیں جی کڑے معاشی حالات میں عوام کے لیے کفایت شعاری اور مشکل فیصلوں کے لیکچر، مگر بڑے ریاستی اداروں نے دل کھول کر بجٹ میں اپنا حصہ بڑھایا۔ قومی اسمبلی، سینٹ اور صدارتی محل وغیرہ کے اخراجات کے لیے اربوں روپے مختص۔ کیا ایسے معاشی حالات سدھرتے ہیں؟ یہ IMF کے کہنے پر ہو رہا ہے؟ یہ صرف IMF کے کہنے پر صرف عوام کے لیے جناب مشکلات ہیں، اپنے لیے سہولتیں بڑھا لی ہیں انہوں نے، سب ڈرامے بازی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں
آپ دیکھیں گے پبلک ریئیکشن آنا ہی آنا ہے اور ان کے لیے مشکلات بڑھیں گی. جتنے بھی طاقتور لوگ ہیں اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اسی طرح رہیں گے اور ابھی کوئی اور منی بجٹ لے آئیں گے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, یہ عوام بھیڑ بکریاں ہیں, یہ گدھے ہیں, یہ کیڑے مکوڑے ہیں, ان پر بوجھ ڈالتے رہو, ان کو مسل دو, ان کو کچل دو, یہ کون سا کوئی آواز اٹھانے والے؟ کیونکہ ہمیں سرکاری افسران کو خوش رکھنا ہے, ہم نے پولیس کو خوش رکھنا ہے, بیوروکریسی کو خوش رکھنا ہے اور ان کے ذریعے ان کو دبا کے رکھنا ہے. ہمارے پاس ٹولز ہیں, جو بولے گا کوئی صحافی ہے کوئی بھی ہے, اور پھر اسی لیے کہ بھائی اگر وہ انصاف کے لیے عدالت میں بھی جائے تو وہاں بھی پورا شکنجا کس کے رکھو, ان کو بھی اپنے قابو میں رکھو. اس طرح ہی سمجھتے ہیں ہم حکومت چلا لیں گے. مشکل ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.